السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبید آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ملکہ بلقیس اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا قصہ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب ربراہلی صدری ویسرلی. امری من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم, وعالی ابراہیم. وََ ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک اللہ محمّدن ولا علیہ محمد کما کم ابارک تہ البراہیم ولا علیہ ابراہیم آئند حمید و مجید تو ہوا یوں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر کوچ کے لیے تیار تھا ایسے میں حدود کو کا سیر سپاٹے کا دل چاہا وہ چکے سے نکل لیا اپنے کمانڈر سے آنکھ بچا کے ملک یمن کی طرف اب حضرت صلیمان علیہ السلام جب کوچ کرنے لگتے تھے تو آخری ایک تائرانہ نظر اپنے اپنے پورے اس پر ڈالتے تھے جو ان کی آرمی تھی آرمی تھی اور جو ایئر فورس تھی سب پر ڈال لیتے تھے نظر اب آپ نے جو دیکھا تو ہد غائب تھا ہد کے کی بٹالین سے پرندوں کی بٹالین سے اب حدود کا ہونا تو بہت ہی ضروری تھا کیونکہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج میں واٹر انجینئر تھا جب آپ کو پانی کی ضرورت ہوتی تھی حضرت سلیمان علیہ السلام کو تو وہ بلندی پہ جاتا تھا وہاں سے دیکھتا تھا زمین کے کس حصے میں پانی ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو ودیت کی ہے پرندوں کو کہ وہ آسمان پہ خاص بلندی پہ جا کے دیکھ لیتے ہیں کہ زمین کے کس حصے میں کتنی گہرائی میں پانی ہے چنانچہ وہ بھی گیا وہ بھاگ گیا ملک یمن کی سیر کو اب جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھی اس کی بیٹیلین تو وہ تھا نہیں تو آپ کو اتنا شدید غصہ آیا کہ آپ نے کہا کہ آنے دو سے اس کو میں گردن مروڑ کے پھینک دوں گا اب اس کے جو اس کی بیٹالین تھی اس کا جو کمانڈر تھا اس نے کہا اللہ کے نبی خفا مت ہو میں ابھی لے کر آتا ہوں بس کمانڈر نے غوطہ بھرا اور وہ آسمان کی جانب نکل گیا کافی <تصفح> بلندی پہ جب اس نے دیکھا حدود کو تلاش کیا تو وہ ملک یمن کی جانب سے آ رہا تھا اب کمانڈر نے پھر غوطہ بھرا اس کے پاس پہنچ کے کہنے لگا تمہیں اللہ کے نبی بہت غصہ کریں گے تمہیں اس طرح سے غائب ہونے پر وہ کر بھی رہے ہیں غصہ اس نے کہا محل میں چلو اب آگئے محل میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا حدود سے جب بعض پرس کی تو کہنے لگا کہ اللہ کے نبی غصہ مت ہو میں ایسی ملکہ کی خبر لایا ہوں جو کہ کافرہ ہے وہ بہت امیر ہے اور اس کا تخت ایسا ایسا ہے پورا تخت کا وہ کھینچ دیا نقشہ اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام چونکہ غصے میں تھے انہوں نے کہا ابھی تیری ساری سچائی اور جھوٹ کا پردہ چاک ہو جائے گا یہ جا کے خط دے ملکہ کو دے کے جواب لے کر آ اب حدود نے خط لیا حضرت سلیمان علیہ السلام سے اور ملکہ بلقیس کے محل میں پہنچا اور ملکہ بلقیس کے آگے خط ڈال دیا ملکہ نے خط پڑھا ہد سے جواب دینے کی تھوڑی مہلت مانگی اور پھر اپنی پارلیمنٹ کا اجلاس بلایا جب اس کے سارے پارلیمنٹیرین آگئے تو ملکہ نے کہا دیکھو تم میرے بڑے باتدبیر وزیر ہو تم سارے لیکن یہ ایسا مجھے خط ملا ہے اللہ وہ بتا رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور تم میرے پاس آ جاؤ ورنہ تو میں آ کے تمہاری سلطنت کو تاراج کر دوں گا تم کیا کہتے ہو بس اس کے کچھ درباریوں نے کہا کہ ملکہ ان کو ذرا تحائف بھیجئے بے شقیمت تو یہ راضی ہو جائیں گے بس ملکہ نے انتہائی بے شقیمت اس وقت کے اربوں روپے کے تحائف بھیجے اور جب حدود لے کر آیا خط ملایا اور ساتھ میں بتایا کہ تحائف آ رہے ہیں تحائف پہنچ گئے بس پھر اللہ کے نبی نے دیکھا انہیں بس اللہ کے نبی نے جب دیکھ لیا تو کہا کہ یہ سب کے سب تحائف واپس لے جاؤ اور ملکہ سے کہلوایا کہ تم نے جو کچھ مجھے بھیجا ہے میرے پاس خدا کے فضل و کرم سے اس سے کہیں زیادہ موجود ہے اب جب سارے تحائف لے جانے والے اس کے کارندے واپس پہنچے اور ملکہ کو تحائف واپس کیے ساتھ میں اللہ کے نبی کا جواب سنایا تو ملکہ نے کہا کہ دیکھو جب یہ بادشاہ وہ کرتے ہیں حملہ کرتے ہیں تو سلطنتوں کو تاراج کر دیتے ہیں اس لیے اب تو جانا ہی پڑے گا چنانچہ ملکہ بلقیس نے اپنے آنے کا ٹائم بتا دیا تو جب آنے کا ٹائم بتایا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں کو جو وہاں کے وہ تھے راج مستری اس وقت کے کہہ لیجیے ان سے وہ بنوایا اپنے دربار میں ایک تالاب بنوایا اس تالاب میں پارا بھروایا اور پارے کے اوپر شیشہ تو دیکھنے میں وہ لگتا تھا کہ جیسے تالاب میں شیشہ تو نہیں نظر آتا تھا صرف یہ لگتا تھا کہ پانی سبز رنگ کا نیلے رنگ کا پانی ہلکورے لے رہا ہے چنانچہ ملکہ بلقیس سائیں انہوں نے اپنا شاہی لباس پنڈلیوں سے اوپر کھیچ بڑ... لیا یہ سوچ کر کہ یہ پانی میں بھیگ جائے گا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ آپ آ جائیے یہ شیشے پر آپ چل کے آئیں گی پانی نہیں ہے چنانچہ ملکہ بلقیس چلتی ہوئی آئیں اور وہاں بیٹھیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ان کی نشست بنوائی تھی شاہی اس پہ بیٹھیں اور اس وہ بیٹھیں اور ان کا تخت حاضر ہو گیا اور پھر انہوں نے کہا کہ میں آپ پر ایمان لائی بے شک آپ سچے ہیں اللہ کے نبی ہیں کیونکہ میرا یہ تخت جو ہے یہ میں بہت زیادہ احتیاط سے بڑے پردوں میں رکھتی ہوں سنا یہ ہے کہ سات کمرے تھے سات کمروں میں سے ساتویں کمرے میں وہ کمرہ در کمرہ تھا کمرے تھے اور ان میں وہ سب سے آخری کمرے میں محفوظ رکھتی تھیں لیکن وہاں سے کس طرح سے آ گیا یہ ملکہ بلقیس کے لیے حیران کن بات تھی اسی لیے وہ آپ پر ایمان لے آئیں اور پھر آپ دیکھیے یہاں سے حضرت سلیمان علیہ السلام کے شخصیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ جب وہ ایمان لے آئیں تو ایمان لانے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان سے نکاح کیا اور نکاح کر کے آپ علیہ السلام نے بجائے اس کے کہ آپ اللہ کے نبی بھی تھے بادشاہ بھی تھے بادشاہ وقت بھی تھے بڑے عظیم و شان سلطنت کے مالک تھے لیکن آپ نے ان کے اوپر شوہر بن کے ان کے اوپر اپنا جابرانہ حکم مسلط نہیں کیا بلکہ ان سے کہا کہ اب آپ واپس اپنے وطن جائیے اور اپنے معمولات معمولات زندگی انجام دیجئے میں آپ کے پاس خود آیا کروں گا اللہ کے نبی کا کہ بلند کرداری دیکھی پھر ملکہ بلقیس اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی تین اولادیں ہوئیں جن میں بیٹی کا نام میسا تھا اور ایک صاحبزادے حضرت یعقوب علیہ السلام کے دادا تھے اور دوسرے کا میں بھول گئی ہوں کہ ان کا کیا مرتبہ تھا یہ تھی کہانی حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کی اور یہ شروع ہوئی تھی کہاں سے حدود سے شروع ہوئی تھی حدود کے فرار ہو جانے سے آپ وہ دیکھیں آپ اللہ کے نبی کا بہت ہی پیارا سا قصہ ہے اس میں بہت ساری حکایتیں اور حکمتیں ہیں آپ اس میں حکمتیں دیکھئے کہ حکمتیں کیا کیا ہیں ایک حکمت یہ ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو معلوم ہوتا ہے کہ ملکہ بلقیس کے پاس اتنا حسین تخت تخت ہے قیمتی بھی ہے اور بہت ہی عالی قسم کی اس کی وہ کھینچی کھینچا سا نقشہ حدود نے تو اللہ کے نبی اپنے درباریوں سے فرماتے ہیں کہ تم میں کوئی ہے جو تخت کو حاضر کرے اتنی دیر میں کہ میری پلکیں جھپک کے کھل جائیں اب آصف بن برخیہ جو آپ کے خالزاد بھائی بھی تھے اور آپ کے نومینیٹڈ پرائم منسٹر بھی تھے کسی جن نے کہا میں اتنی دیر میں منگا لوں گا کسی دیو نے کہا میں اتنی دیر میں منگا لوں گا لیکن کسی نے اور کچھ پیش کی تجویز لیکن آصف بن برخیہ نے کیا کہا آصف بن برخیہ فرماتے ہیں میرے پاس کتاب خدا کا تھوڑا سا علم ہے دیکھیں غور کیجئے کتاب خدا اور تھوڑا سا علم تو یہ کون سی کتاب ہے ہم نے تو صرف پانچ کتابیں پڑھی ہی ہیں نہیں اللہ تعالیٰ نے تین سو تیرہ صحیفے بھی نازل کیے ہیں صحیفے یعنی چھوٹے چھوٹے وہ اب یہ اللہ کے نبی وہ مقرب بندے یقیناً ہوں گے جو جن کو کہ پروردگار عالم نے مبوس کیا ہوگا اس کے لیے کتاب خدا کا علم انہیں دینے کے لیے تو آصف بن برخیہ کہتے ہیں کہ میں اتنی دیر میں حاضر کر دوں گا کہ آپ کی پلکیں جھپک کے کھلیں اور واقعی آصف بن برخیہ نے کے پاس جو اسم اعظم تھا کتاب خدا سے دیکھیں اسم اعظم کتاب کی اہمیت کو جانیے کتاب خدا کا علم کہ پلکیں جھپک کے کھل جائیں تو کیا اس میں آپ اگر غور کیجئے تو زمان و مکان کوئی بھی نہیں لا سکتا ہے چاہے دو پیسے کی چیز ہو چاہے دو کروڑ کی ہو یا دو ارب کی ہو یا خرب کی ہو کسی میں بھی ہمت نہیں ہے کہ کوئی اتنی دور بیٹھ کے اور منگالے چیز کو ایسے لیکن کتاب خدا کا علم ہے اس میں اعظم ہے یعنی ان کے پاس میں اعظم تھا جس میں اعظم کی بدولت انہوں نے تخت بلقیس منگا لیا کس نے آصف بن برخیہ نے اور جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تو بجائے اس کے کہ آپ اپنے عہدے مرتبے کے کا کوئی وہ کرتے کہ میں اللہ کا نبی ہوں مجھے بھیج دیا تو کیا ہوا نہیں آپ نے انتہائی انکساری کے ساتھ اپنے رب کے فضل کا اعتراف کیا اور کہا اس میں میرا کوئی کمال نہیں بلکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ایسے علم والے ساتھی میسر کیے ہیں ساتھی عطا کیے ہیں اور یہ صرف میرے رب کا فضل ہے اور میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میں شکر کرتا ہوں یہ میری آزمائش ہے یا میں کفر کرتا ہوں تو اس میں کیا چیز حکمت ہے کہ جو شخص اللہ کی نعمت کی قدر کرتا ہے اور اس کا شکر ادا کرتا ہے اس نعمت کی شکر گزاری کے بدلے میں پروردگار عالم اس کو اور بھی نعمتیں عطا کرتا جاتا ہے آپ عظیم الشان سلطنت کے مالک تھے اور حیرت انگیز قوتوں کے مالک لشکر رکھتے تھے اور خود بھی ایسے ہی صلاحیت سلاحی با بادشاہ تھے آپ کے پاس دیو تھے جن تھے انس تھے پرندے تھے اور ہر نعمت کو انہوں نے اللہ کا فضل جانا اور بتایا کہ جو شکر کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فائدے کے لیے نہیں کرتا ہے وہ بے نیاز ہے اس میں اس کا خود کا فائدہ ہے اور شکر کرنے کے نتیجے میں اسے مزید نعمتیں حاصل ہوں گی بے شک قرآن پاک کہہ فرما رہا ہے اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں کو زیادہ بڑھاتا جاؤں گا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ضرورت سے بے پرواہ نہیں ہے اسے وہ غنی ہے اس کو تمہاری عبادت کی بھی ضرورت نہیں ہے وہ بے حد کرم والا ہے بے حد رحم والا ہے تو سو جس نے نیک عمل کیا اپنے لیے کیا اور جس نے برائی کی سو برائی اپنے ہی حق میں برائی کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر تم اور وہ لوگ جو زمین میں ہیں سب کے سب کافر ہو جاؤ گے تو بھی وہ بڑا بے پرواہ ہے تو ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی شان کریمی کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمارے دسترس میں دنیا کی نعمتیں دی ہیں اور ہمیں نعمتیں دیتا چلا جاتا ہے ہماری کوتاہیوں کے باوجود مجھے یہاں تک تھا اور مجھے بہت ہی خوشی ہوئی ہے آج یہ وہ کر کے پیش کر کے آپ لوگوں نے ہزار دفعہ سنا ہوگا ہزار دفعہ پڑھا ہوگا یہ قصہ ہے ہی اتنا دل فریب لیکن میرا دل نہیں بھرتا ہے قرآن کے قصوں میں جب میں بیٹھ جاتی ہوں تو پھر میں سوچتی ہوں کہ کیا کروں تو مجھے قصے ہی اچھے لگتے ہیں قرآنی قصے